नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फ़रमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फ़रमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फ़रमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फ़रमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फ़रमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 14 रजबुल मुरज्जब आ गई है और आज जुम्मे का दिन है। इस दिन जो मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगी, ये बहुत ही छोटा सा वजीफ़ा है और आप इसको पढ़ते ही अपनी ज़िंदगियां बदलते देखना। इसको पढ़ते ही आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। हर हाजत, बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी मुश्किल, बड़ी से बड़ी परेशानी आपकी इस वजीफ़े को पढ़ते ही दूर हो जाएगी। आपकी हाजात कबूल हो जाएगी। रब्बे कायनात आपकी हर मुश्किलों को आपसे दूर अता फरमा देगा। ये बहुत ही पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को बहुत से लोगों ने किया है। जिसने भी इस वजीफ़े को किया है, रब्बे कायनात ने उसको अपनी रहमत से, अपने हुक्म से इतनी दौलत अता फरमाई, इतनी दौलत अता फरमाई कि वो सोच भी नहीं सके कि इस वजीफ़े को करने से रब्बे कायनात ने हमें इतना नवाज दिया। रब्बे कायनात ने जिसने भी इस वजीफ़े को किया उसको तो नवाजा ही, उसे तो दौलत अता की ही, मगर उसके आस पड़ोस के लोगों को भी बहुत दौलत अता फरमाई। इसकी इतनी बरकतें हैं। इस वजीफ़े को पढ़ने से इतना ज़िंदगी के बड़े से बड़े मसले हल हो जाते हैं कि जिसने अपने बच्चों की शादियां करनी हो, उनके पास कोई पैसा ना हो, वो इस वजीफ़े को कर ले। मेरे गरीब बहन भाई, तो उनके लिए रब्बे कायनात गैबी दौलत अता फरमा देगा। गैब से अपने उनकी मदद अता फरमाएगा। जो अपना घर चाहते हैं वो भी इस वजीफ़े को कर लें। किसी भी मुश्किल, किसी भी परेशानी के लिए आप इस वजीफ़े को करते हैं तो रब्बे कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा। ये बहुत ही छोटा सा वजीफ़ा है। लोग इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए पूरा साल इंतज़ार करते हैं कि कब रजब की 14 तारीख आए और कब हम इस वजीफ़े को पढ़ें। आज के दिन इस वजीफ़े को आप लाजमन 1-2 बार नहीं बल्कि 3 मरतबा ज़रूर पढ़िएगा। इससे ज़्यादा पढ़ना चाहें तो भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। सारा दिन पढ़ा हुआ है माशाल्लाह से। अब जो मेरे बहन भाई इस वजीफ़े को जितनी दफ़ा भी पढ़ना चाहते हो वो पढ़ सकते हैं। कम से कम 3 दफ़ा तो ज़रूर पढ़िएगा। अपनी जिस भी हाजत को रख के पढ़िएगा। अलहदा हाजत के लिए भी आज के दिन आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं तो रब्बे कायनात इंशाल्लाह आपकी मदद अता फरमाएगा। अगर किसी वजह से आप इस वजीफ़े को नहीं पढ़ते तो फिर आपको पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा। इस वीडियो को अपने पास सेव कर लीजिएगा। जब अगले साल 14 रजब आए तो आप इस वजीफ़े को पढ़ सकेंगे। हर जुमे को इस वजीफ़े को नहीं पढ़ सकते। ये ख़ास 14 रजबुल मुरज्जब का वजीफ़ा है। इसको आप ज़रूर आज के दिन पढ़िएगा। जैसे ही आपको वीडियो मिले तो आप पूरी वीडियो को सुनकर ध्यान के साथ, तवज्जो के साथ, क्योंकि आखिर तक बात समझने वाली है इस वीडियो में, तो पूरी वीडियो को समझ के इस वजीफ़े को फ़ौरन कर लीजिएगा। और तादाद में ना तो आपने कमी पेशी करनी अपनी तरफ से, ना कोई लफ्ज़ कम करना हो, ना ही कोई लफ्ज़ को ज़्यादा करके आपने पढ़ना है। जितनी तादाद में, जितनी भी तरतीब के साथ मैं आप लोगों को वजीफ़ा बताने लगी हूँ, उसी तादाद और उसी तरतीब के साथ आपने इस वजीफ़े को करना है। जब वजीफ़ा करने लगे तो पूरा वजीफ़ा करके ही आपने उठना है। कहीं पे भी बैठकर आप सारा दिन जहाँ पे भी हैं, जो मेरे भाई दफ्तर में, जो बहनें दफ्तर में हैं, मदरसा में, मस्जिद में, घर में, कहीं पे, दुकान पे, कहीं पे भी आप लोग हो,
وہیں پہ آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، مگر خاموشی کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کرنا ہے۔ ایک آدھے منٹ کا یہ وظیفہ ہے، اس کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون کو استعمال کرنا ہے۔ بالکل خاموشی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے کہ جب وظیفہ کرنے لگے تو رب کائنات پر پختہ یقین رکھیے گا، کیونکہ اس کے دست قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ وہ ایسے ایسے معجزے عطا فرماتا ہے کہ انسان کی وہاں تک عقل بھی نہیں جا سکتی۔ وہ اپنے غیبی خزانوں سے عطا فرماتا ہے کہ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا، اس لیے یقین کامل رکھیے گا۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی بھی لازمی رکھیے گا اور اچھی نیت رکھ کے کیجیے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے کیجیے گا کہ ہم اتنی محنت کر رہے ہیں تو رب کائنات ہمیں اس کا اجر، اس کا پھل بھی عطا فرمائے انشاءاللہ انشاءاللہ العزیز۔ اور جب وظیفہ کرنے لگے تو اپنا کمنٹس میں نام اور جہاں آپ رہتے ہیں وہاں جگہ کا نام ضرور لکھیے گا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر آپ کو اجازت بھی مل جائے گی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا، تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا، بیل آئیکن کو دبا لیجیے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو اب تک پہنچ سکے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہوں، یا کہ کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں، یا کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہوں، یا محفل پاک کے لیے بلوانا چاہتے ہوں، یا کہ آن لائن قرآن پاک مجھ سے پڑھنا چاہتے ہوں، تو ویڈیو پر واٹس ایپ کا نمبر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں وہ وائس میسیج واٹس ایپ پر کر سکتے ہیں، جو بہنیں یا مائیں رابطہ کرنا چاہتی ہیں وائس کال کر کے واٹس ایپ پر مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ میں انشاءاللہ ان سے بات کر کے بتا دوں گی انشاءاللہ جو بھی مسئلہ ہوگا ان کا۔ تو وظیفہ کرنے سے پہلے آپ کہاں پہ بھی بیٹھ کے کر رہے ہیں تو سب سے پہلے ایک دفعہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو سب درود پاک پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہو وہ والا پڑھ لیں ایک مرتبہ۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا قادر، یہ اللہ تعالیٰ کے دونوں ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک تعداد میں گنا جائے گا، یا اللہ یا قادر، یا اللہ یا قادر۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا نافع، یا نافع، یا نافع، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یہ 11 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے سبحان المالک القدوس، سبحان المالک القدوس، سبحان المالک القدوس 7 مرتبہ 7 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ دوبارہ بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا قادر 7 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا نافع، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھا، پھر ساتھ ہی سبحان المالک القدوس، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو آپ نے پہلے عمل شروع کرنے سے پہلے درود پاک پڑھا وہی درود پاک 1 مرتبہ پڑھ کے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر لیجئے گا اور پھر دعا مانگیے گا۔ جس مقصد کے لیے بھی آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں اس کی دعا کرنے کے بعد آپ نے دونوں ہاتھوں پر دم کر کے اپنے منہ پر پھیر لینا ہے، اور دم پھونک اپنے گلے میں بھی مار لینی ہے، اپنے ہاتھوں پر بازوؤں پر دم کر لینا ہے، اور اپنے بٹوے پر، اپنے پرس پر، جو میری بہنیں پڑھ رہی ہیں اپنے پرس پر، جو بھائی ہیں وہ اپنے بٹوے پر دم کر لیں۔ اگر آپ دکان میں بیٹھ کے کر رہے ہیں تو اپنی دکان پر بھی دم کر لیں، الماری میں دم کر لیں، جہاں پہ بھی گھر کے کونوں میں دم کر لیں، جہاں بھی آپ دم کرنا چاہیں تو آپ وہاں پہ پھونک مار دیں، دم کر دیں، تو انشاءاللہ العزیز رب کائنات آپ پر کرم عطا فرمائے گا۔ اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، رب کائنات آپ کی ہر حاجت کو قبول و منظور عطا فرما کے پوری فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔